अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट और मैं हूं ईमान नवाज। नाज़रीन, इस्लामाबाद में अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें सना यूसुफ 17 साल की टिकटॉकर को कत्ल कर दिया गया। इसके पीछे कहानी क्या है, मुहर्रिकात क्या है, इसी सब पर बात करने के लिए आफ्ताब नज़ीर साहब सीनियर एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में। बहुत शुक्रिया आफ्ताब साहब आपके वक्त का। आफ्ताब साहब, बहुत अफसोसनाक वाक़या पेश आया इस्लामाबाद में, सना यूसुफ। हर इंसान ही इसके दर्द में बराबर का शरीक है, हर इंसान जो है ये कह रहा है कि गलत हुआ है, बड़ा दर्दनाक कत्ल था। इस अफसोसनाक वाक़े को कैसे देखते हैं, इसके पीछे असल कहानी क्या है? ये अफसोसनाक वाक़या आपने फरमा दिया। अफसोसनाक वाक़या, पूरी कौम दर्द में है। हर वो शख्स जिसके घर में बहन है, जिसके घर में बेटी है, बिल्कुल वो ख़ुद को इनसिक्योर महसूस कर रहा है। अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे मुआशरे की तरबियत होनी है, हमारे मुआशरे की मिनहैसुल मुआशरा मिनहैसुल कौम वो तरबियत नहीं हुई बहन बेटी के हवाले से जो होनी चाहिए थी। हमने ख़वातीन का जिनसी इस्तेहसाल अब तो बच्चों का भी हो रहा है। ख़वातीन का तो चलो कहते हैं मैं बच्चों को कहाँ लेकर जाऊँ, छोटे छोटे बच्चों का रेप हो रहा है। इवन अ मेल चाइल्ड। जी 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 जी, आप बीसियों केसेस हैं। मतलब आप अपने बच्चों को भी दरिंदों से बचाने के लिए और इस सब से मुंसलिक जितने मुहर्रिकात हैं, जो वजूहात हैं, अभी एक बिल भी आया शादी निकाह वाला, उस पर भी एक बड़ी डिबेट चल रही है। तो हमें इससे जुड़ी तमाम चीज़ों को, उन तमाम समाजी पहलुओं को मद्देनज़र रखना होगा। हमें इस पर डिबेट करनी होगी, हमें खुलकर बोलना होगा, हमें अपने अपने उन सर्कल से निकलना होगा। होता क्या है कि आप एक फेमिनिस्ट हैं, मैं एक मौलवी हूँ, तो मैं आपका बयानिया नहीं सुनना चाह रहा, आप मेरा बयानिया नहीं सुनना चाह रही। बीइंग अ फेमिनिस्ट आप कहती हैं औरत मार्च, आज़ादी, यूं बैठ गई वो नारे। अब उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी जो जेन्युइन आपके इश्यूज़ हैं, जो हकीकी मसाइल हैं, वो सब दब जाते हैं उन चंद एक ख़वातीन की वजह से जो बैरूनी फंडिंग पे चल रही हैं या जो बिल्कुल ही मादर पिदर आज़ाद मुआशरा चाहती हैं। और कुछ हम मर्दों का एक तसल्लुत, एक जो मेंटेलिटी है एक मर्द की कि जी मैं ही सब फैसले करूंगा, मैंने ही सब करना है, जो मैंने कह दिया ठीक है, मतलब मैंने ना नहीं सुननी, जो मैं कह रहा हूँ यूं ही होना है, ये मेरा हर्फ आखिर है। कुछ ये वजह है। अब जब तक ये दोनों चीज़ें हमारे मुआशरे में ख़वातीन को, आज हम रहे तो 2025 में रहे, लेकिन जहनी फरसूदगी का आलम ये है कि हम अब तक 500 साल पीछे की उस दक़यानूसियत से नहीं निकले और उसे हम अपनी रिवायत का नाम दे रहे हैं। ठीक है, अगर आपने ज़माना कदीम में रहना है तो फिर ये मोबाइल भी ना इस्तेमाल करें, ये बत्तियाँ भी ना इस्तेमाल करें, फिर रहें उसमें। भाई आज के मुआशरे में जब मैं ये चाहता हूँ कि मेरी बीवी जब बच्चा जने तो कोई ख़ातून डॉक्टर उसका इलाज करे, तो ख़ातून डॉक्टर कैसे इलाज करेगी? जब तक वो तालीम हासिल नहीं करेगी, जब तक वो स्कूल नहीं जाएगी, कॉलेज नहीं जाएगी, यूनिवर्सिटी नहीं जाएगी, वो डॉक्टर कैसे बनेगी? वो किस तरीके से मेरी बेटी या मेरी बहन की सर्जरी कर सकती है या उसे देख सकती है? मैं मर्द डॉक्टर के पास बीवी को भेजना नहीं चाहता, मैं मर्द डॉक्टर के हवाले अपनी बेटी को करना नहीं चाहता, और दूसरी तरफ मैं बेटी को तालीम भी नहीं दे रहा। तो ये तो डबल स्टैंडर्ड हुआ, दोहरा मेयार हुआ। तो ज़रूरत इस अमर की है, इससे डिस्कस किया जाए। हम डिबेट करते हैं, हम कोई लड़ नहीं रहे, हम कोई मार नहीं रहे, हम एक मुकालमा करते हैं, हम इस पे गुफ्तगू करते हैं कि क्यों ये मुआशरे पे हो रहा है। फिर इससे जुड़ी चीज़ एक मेरी अभी भी एक हमारी बहन से बात हो रही थी, विक्टिम ब्लेमिंग। हम इस पे दूसरी चीज़ों पे तो आ जाते हैं, जी उसने यूं किया, उसने यूं किया, उसने भी तो यूं किया। यार ये सवाल आप कल पे छोड़ दें, ये सवालात बाद में भी उठाए जा सकते हैं। क्यों आपने अगर मुझसे हंस के बात कर ली तो मैं क्यों इसका ये मतलब ले लेता हूँ कि भाई अब मैंने आपसे शादी करनी है? एग्जैक्टली। हम कुलीग भी तो हो सकते हैं, हम दर्स, हम क्लास भी हो सकते हैं। हम एक जगह रहने का मतलब ये तो नहीं है कि अब किसी ने हंसी तो फंसी। अब मसला ये है, या मर्द की उस जहनीत का मसला है, एक टिपिकल माइंडसेट कि हम कहने को तो 2025 में, लेकिन हम बहुत सारी चीज़ों में हमें बड़ी तरबियत की ज़रूरत है। और वो तरबियत कब होगी? जब मुकालमे को फ़रोग़ मिलेगा, जब ये चीज़ें डिस्कस होंगी, जब ये चीज़ें बतलाई जाएंगी। मुझे बताएं ना आप, 7 साल की ज़ैनब का क्या कसूर था? क्या कसूर था उस बच्ची का कि उसे उसका रेप करके उसको मार दिया गया? क्यों मारा? क्यों मारा? उस दरिंदे ने। मुझे बताओ कि मैं उस 7 साल की बच्ची को कौन सा बुर्का पहनाऊं?
آپ بچیوں کو رو رہی ہیں, میں تو اپنے بچوں سے پریشان ہوں, میں کہاں اپنے بچوں کی حفاظت کروں, کہاں انہیں لے کر جاؤں, کیسے ان درندوں سے کیسے بچاؤں. ایسے ہی ہے. اور اس وحشت کو کم کرنے کے لیے قرآن میں, حدیث میں, سنت میں, شریعت میں ہر چیز کا حل ہے, سولوشن ہے. قرآن جب کھل کے ڈسکس کرتا ہے مسائل, قرآن جب کھل کے بولتا ہے, اللہ کا دین, اللہ کا قانون, اللہ کی شریعت بتا رہی ہے, ہم بڑے مطلب ہم شائع ہوتے ہیں. اچھا آفتاب صاحب, آپ نے بالکل بجا فرمایا ہے, لیکن جو ثنا یوسف کے قتل ہے اس کے پیچھے آئی جی اسلام آباد نے بھی کل یہی بات کی کہ یہ ریپیٹڈ ریجیکشن کا معاملہ ہے, کہ وہ لڑکا کافی ٹائم سے اس کو اپروچ کر رہا تھا, وہ انکار کر رہی تھی. قتل کی وجہ انکار بنی. جی انکار بنی نا. آپ دیکھیں اس لڑکے کی ایگو ہرٹ ہوئی نا, ایگو ہرٹ ہوئی. وہ جناب پستول لے کے آیا, وہ اس کے گھر گیا, گھسا, اور پھر اس نے جب کہا یہاں سے چلے جاؤ تو کیمرے کی فوٹیج بھی گفتگو بھی آئی ہے کہ وہ جب دروازے پہ آئے تو ثنا یوسف نے کہا آپ غصے میں لگ رہے ہیں, بسم اللہ پڑھیں, بسم اللہ پڑھیں, پانی پلایا, بیٹھ جاؤ, نکلو اب جاؤ بس. کا بات یہ ہے کہ ایک 22 سال کا لڑکا, کیا اس کا کیا اس کی, میں سمجھتا ہوں کہ مطلب اس کی کیا ذہنیت ہوگی, کیا انٹلیکچوئل لیول ہوگا, کیا اس کو مطلب. اب جب تک ان بچوں کی تربیت نہیں ہوگی, آپ معاشرے کو زومبیز دے رہے. آپ کو ضرورت ہے کہ ان درندوں, ان زومبیز کی تربیت کریں, انہیں شعور دیں, انہیں بتلائیں, انہیں سکھلائیں کہ یہ گوشت کا لوتھڑا نہیں ہے. یہ صرف ایک ہی کام کے لیے عورت نہیں پیدا ہوئی, یہ تمہیں اللہ نے صرف ایک ہی کام کے لیے دنیا میں نہیں اتارا. ایک ہی مقصد نہیں ہے انسان کی تخلیق کا. کیا درندے بن گئے ہیں, کیوں جانور بن چکے ہیں, کیوں نہیں انسانیت پہ آ رہا ہے, کیوں نہیں ہم سوچتے کہ میرے گھر بھی ایک بیٹی ہے, میری بیٹی کے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے, میری بہن کے ساتھ بھی یہ ہو سکتا ہے, کوئی آسمان سے تو نہیں اتری نا, میری ماں کے ساتھ بھی وہ یہ جو میں کسی دوسرے کو کہہ کے مخاطب کر رہا ہوں اور گالی دے رہا ہوں. کیوں ہم ان چیزوں پہ نہیں آ رہے؟ جب تک اس ذہنیت کو, اس مائنڈ سیٹ کو تبدیل نہیں کیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں کچھ پیرنٹنگ, والدین کی بڑی ذمہ داری ہے. ایگزیکٹلی, کاؤنسلنگ ہونی چاہیے. میرا جب پہلا بیٹے کی پیدائش ہونے لگی, میری اہلیہ پریگننٹ تھی, تو ایک اچھے اسپتال میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تھی, ہم علاج کروا رہے تھے, تو ہماری کاؤنسلنگ ہوئی پیرنٹس کی. اچھا, میرے لیے بڑی نئی چیز, کیونکہ پاکستان میں تو اس چیز کا تصور ہی نہیں ہے نا کہ پیرنٹس کی کاؤنسلنگ کا انہیں سکھلایا جائے, بتلایا جائے کہ آپ ماں بننے جا رہی ہیں, آپ باپ بننے جا رہے ہیں, آپ نے یہ بیہیو کرنا ہے, آپ نے اس طریقے سے ڈیل کرنا ہے, اس طرح سے ٹریٹ کرنا ہے بچے کو. جب تک آپ یہ کاؤنسلنگ نہیں کریں گے. اچھا, پھر شادی سے پہلے کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے. میں بار بار کیوں کہہ رہا ہوں, شریعت نے بتا دیا, شریعت نے دکھا دیا. آپ شریعت کو پورا پڑھیں تو صحیح. ہم آج شریعت بھی ٹک ٹاک میں ڈھونڈ رہے ہیں, ہم آج شریعت بھی فیس بک پہ ڈھونڈ رہے ہیں. آپ مطالعہ تو کریں قرآن کا. ہمارے رول ماڈلز ہی اور ہو گئے نا, ہمارے رول ماڈلز اور ہو گئے. ہم نے اچھا, ہم کہتے ہیں جی ویسٹ بڑا بولڈ ہے, ویسٹ میں بڑی کھول کے اس پہ ڈسکشن ہوتی ہے. او بابا, یہ ڈسکشن عورت کے ایام کے حوالے سے قرآن نے سورہ نساء میں وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ. قرآن نے ڈسکشن کر دی, قرآن نے بتا دیا کب کرنا ہے, کیا کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, شادی کیسے ہر چیز کھول کے بتا دی, حدیث میں بتا دی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی. انہوں نے حضور علیہ السلام کی یہ جو شادیاں تھیں, انہوں نے بتایا بیویاں کیسے رکھنی ہیں, کیسے بیلنس کرنا. حضور سے زیادہ کسی کی زندگی مصروف ہو سکتی ہے؟ کس طریقے سے وقت دیا, کس طریقے سے بیویوں کو وقت دیا, کس لاڈ پیار سے اپنی بیویوں کو رکھا, کس لاڈ پیار سے اپنی بیٹیوں کو رکھا, کیسے اپنی بیٹیوں کی تربیت فرمائی. اور پھر کیا فرمایا, وقت کم ہے آپ کا, میں مختصر جاتا ہوں. جی, حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا, اللہ کے نبی فرما گئے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم, بحیثیت مسلمان میرا یہ ایمان ہے کہ زبان نبوت سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ حق ہے, سچ ہے اور ہو کر رہے گا. فرمایا جس کی 2 بیٹیاں ہوں, مفہوم عرض کر رہا ہوں, ان کی تربیت کیوں نہیں, یوں یہ 2 انگلیاں, یوں جنت میں میرے ساتھ ہوگا. جنت اتنی سستی ہو, پوری زندگی نمازیں پڑھتے ہیں, روزے رکھتے ہیں, حج کرتے ہیں, زکات دیتے ہیں, تب جا کر کے جنت ملتی ہے. اور 2 بیٹیوں کی تربیت پہ جنت. پتہ یہ چلا کہ 2 بیٹیوں کی تربیت کرنا آسان نہیں ہے, رسپانسبلٹی ہے, کام کرنا بہت مشکل ہے. تو اجتماعی شعور کی, فکر کی ضرورت ہے. اور جب تک ہم اس چیز پہ نہیں آئیں گے, میرا نہیں خیال کہ یہ قوم آگے بڑھ سکے. اور
اگر اس درندگی سے مجھے آپ کو اپنی بچیوں کو اپنے بچوں کو بچانا ہے تو میں آج بولنا ہوگا. ہمیں اس کیس کو ثنا بیٹی کے کیس کو مثالی بنانا ہوگا. ویسے بھی چترال کے لوگ بہت سویٹ ہوتے ہیں, بہت سویٹ, بہت معصوم ہوتے ہیں, بہت خوبصورت لوگ ہیں. ان کے آپ دیکھیں نا کہ میں تو کافی گیا ہوں, وہاں دیکھا ہے, بڑا واسطہ رہا چترال کے لوگوں سے, ان لوگوں میں. اور پھر اسپیشلی یہ جو اسماعیلی کمیونٹی ہے ہماری, یہ بہت پیسفل کمیونٹی ہے. انہیں ایک یہ آئی جی, میں سلام پیش کرتا ہوں اسلام آباد پولیس کو, 20 گھنٹے میں 20 گھنٹے کے اندر تاریخی بڑا کام چیلنجنگ کیس تھا, چیلنجنگ کیس تھا, حل کیا. تھانہ سنبل وہ جو تفتیشی افسر, اللہ تعالیٰ ان کو ملزم نے اعتراف جرم بھی کر لیا, اعتراف جرم بھی کر لیا, لیکن اسے ایک ٹیسٹ کیس بنائے, اسے بتلائیں, دنیا کو ایک مثال قائم کر کے دکھائیں کہ ہماری بیٹیوں کے ساتھ انسیڈنٹس ہو جاتے ہیں. اگر کوئی کرے گا تو اس ریپسٹ کا, اس وحشی کا, اس درندے کا, اس ہراساں کرنے والے کا یہ انجام ہوگا, تاکہ آئندہ کوئی کسی کی بہن بیٹی کو غلط نظر سے نہ دیکھ سکے. بالکل بالکل بجا فرمایا. بہت شکریہ آفتاب صاحب آپ کے وقت کا. ناظرین آج کے پوڈ کاسٹ اتنا ہی. مزید پوڈ کاسٹ دیکھنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے ویژن پوائنٹ. اللہ نے کے بعد.